اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین السلام علیکم میں شکینہ توسی تکلے بشکینہ جی یوٹیوب چینل ناظرین ٹائم نال شامیاں دا تقریبا رہ گئے 14 منٹ شام نو تے جانا ایک لمبے سفر تے انشاءاللہ تعالی تے رات اثر رہاں گے تے اس بعد اگے مزید باقی جڑا سفر ہے او سی کران گے انشاءاللہ تعالی تے بارش بھی لگی ہے تے کالے کالے بادل بھی جڑے آسمان تے چھائے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا منقلبون میں بلانی دے رہی ہے زیادہ پہ بلانی دا پٹھا ہے پھر تو انہوں پیچھے نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ شام ہی ہو گئے تو سفر بھی لمبا ہے جی ناظرین اسے پہنچ آئے ہیں پاکستان چوک جس کی پنڈی چوک بھی کہندے ہیں اے تحصیل کھاریاں دا ایریا ہے ماشاءاللہ جی ایتھے پولیس چوکی بھی ہے ماشاءاللہ جی اچھے فرائی سان جام دین نین پہ جی السلام علیکم کون آیا ہے کیا حال ہے آپ کا ٹھیک سے ٹھیک پڑھتی ہو اسکول جی کس کلاس میں تھری واو بھائی کیا نام ہے ہبا ماشاء اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے ارمان ارمان ناصر ماشاء اللہ محمد ارمان ناصر کیا حال ہے ٹھیک ہو کون آیا ہے ڈبل مامو آئے جی ناظرین الحمدللہ تیاری ہو گئی ہوں اسیں راتی سفر کر رہے ہیں 5 کلومیٹر مزید سفر جڑا اسیں سفر دا آغاز کرنے الحمدللہ تے سورج طلوع ہونے نے کچھ منٹ ہیں سفر کر کے پہنچ آئے ہیں ادھر کڑی جگہ جی ایک ساکا سندوگا نے قریب ہی ہے بالکل یہ بھی جڑا ہے کوٹلے تو اگا چل کے 20 کلومیٹر سفر ساڑا جڑا ہو گیا تو سورج جڑا ہے طلوع ہو گیا لیکن یہ جڑا ہے نظر نہیں آ رہا جی ناظرین سے پہنچے ہیں جتی شاہ رحمان جڑا دربار شریف ہے پیر سید منظور حسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی سجادن سی شبیر عباس صاحب نقوی جی ناظرین الحمدللہ تقریبا سے 70 کلومیٹر سفر کر رہے تھے پہنچے ہیں لمبا سفر سی اسی تھا جڑا حاضری دینے تقریبا 6 ماہ تو بعد انشاءاللہ تعالی اے دربار شریف میاں والا میاں والا کلاں جڑا کنا دکھا وچ دل بھر رالی تے اونا تو سکھ ہے بارے دکھ قبول محمد بخشا تے راضی رہن ہے پیارے دکھاں وچ دل بھر رالی تے اوناں توں سکھ ہے بارے
محمد بخشا ایتھے جڑے خاک جڑی بناندے نے اون دے جڑے تونوں دکھانے ایتھے جڑے خاک بناندے نے ایتھے اگ وغیرہ دی لاگ خاک بناندے اے بالکل تے باشی دے بالکل نال ہے بہت ہی پرانا تے بڑا درخت جڑا ہے پیپل دا جڑا ہے آکھی جاوے صدیاں پرانا درخت جڑا ہے ایتھے موجود ہے دربار شریف نے مشرق والی سائڈ تے جڑیاں کافی زیادہ قبراں جڑیاں موجود ہیں ایتھے جڑے اسی جڑے ہر 6 ماہ تو بعد جڑا حاضری دینے اسی الحمدللہ کہ جس نوں وی کینسر وغیرہ ہوندا ہے گلٹیاں وغیرہ کینسر دیاں ہوندیاں ہیں تے ایتھے حاضری دینے اللہ تعالی نے ذات جڑی شفا دینی ہے اللہ دے حکم نال شفا نہیں ہے آکا کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقے پرندے جڑے ذکر و اذکار کردے ہیں پے اللہ تے اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے حمد و ثنا بیان کردے ہیں پے تے بڑی دور تو دنیا جڑی ایتھے تشریف لے گئی نہیں ہے دربار تو اس نے پہلے بھی دسیا ہوا گا ضلع گجرات تحصیل کھاریاں جلال پور جٹاں تو تقریباً کوئی 5-6 کلومیٹر اگا ہے مشرق والی سائڈ تے دربار شریف ہے میاں والے کلاں تو بڑی دور تو دنیا جڑی کئی ضلع تو کئی صوبے تو جڑی اتنے آمدی حاضری دینی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم نال شفا ملتی انہوں دربار شریف کے نال ہی جڑا کھلونے وغیرہ جڑے اتنے لائے انہیں اسٹال جڑے نہ لائے انہیں کافی زیادہ جڑے کیونکہ صبح کا وقت ہے تو یہ آواز ہی ہو رہا ہے کھلونے وغیرہ جڑے مختلف جڑی چیزیں جڑی اتنے ملنی ہیں برتن وغیرہ بھی جڑے ہیں وہ جڑے سارے جڑے جڑے اسٹال جڑے تقریباً لگے ہیں وہ ملتے ہیں پہ جڑے صبح کے وقت سیٹنگ جڑی ہے کرتے ہیں پہ ماشاء اللہ یہ دربار شریف ہے جڑا محکمہ اوقاف نے زیر تبیل ہے ہوں جڑے تو اتنے جڑے تو اگے تو انہوں لکھایا بھی ہوا گا کہ دن نو قیام ہو سکتا لیکن رات نو قیام کرنا ہے تو پھر محکمے نے اجازت نال اتنے قیام ہو سکتا ہے جی ناظرین اجازت دیو تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ کسی اور ویڈیو سے ملاقات ہوئے گی اللہ سننے والے السلام علیکم پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد